اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، من اراد ان یعلم ما له عند اللہ فلینظر ما للہ عنده، جو شخص جاننا چاہتا ہے کہ اس کے رب کے ہاں مقام کتنا ہے، اپنے دل سے ہی پوچھ لے کہ اللہ کے فیصلوں پہ یہ دل راضی کتنا ہے، جتنا یہ دل راضی ہے اتنا ہی اس کا مقام اللہ کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، آپ نے کچھ باتیں کی، اس نے دو خواہشوں کا اظہار کیا، میرا جی چاہتا ہے کہ میں پوری دنیا سے بڑھ کے عبادت گزار بن جاؤں. فرمایا بن سکتے ہو، اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرام چیزوں سے بچ جاؤ، رب تعالیٰ تجھ سے بڑا کوئی عبادت گزار نہیں. بس اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچ جاؤ. اللہ کے پیغمبر ایک اور بھی خواہش ہے، میرے صحابی بتائیے، میرا جی چاہتا ہے کہ میں دنیا میں سب سے امیر بھی بن جاؤں. فرمایا بن سکتے، وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس، رب تعالی نے جو تجھے عطا کر دیا ہے اس پہ راضی ہو جاؤ، تجھ سے بڑا دنیا میں کوئی امیر نہیں.